اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مولا کی ذات پہ ایسے صلوات سجتی نہیں ہے جیسے آپ نے پڑھی ہے. بلند آواز سے صلوات پڑھ لیجیے. اسی حوالے سے اپنے مولا آقا امام زمانہ جل اللہ تعالی فرجہ الشریف مراجع اعظم علماء کرام آپ تمام مومنین و مومنات کی خدمت میں حدیث تبلیغ عرض کرتا ہوں اور پروردگار سے دعا کرتے ہیں کہ پروردگار جتنے قدم چل کے آنے والے فرش محفل پہ تشریف لائے ہیں پروردگار ان کی جو بھی ہوائیں شریعت کو پورا فرمائے, جو بھی مشکلات ہیں ان کو حل فرمائے, جو بھی اولاد ہیں ان کو اولاد صالح عطا فرمائے, جن کو اولاد جیسی نعمت سے سرفراز کیا ان کی بہترین تربیت کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. اور یقیناً ہماری بہترین عیدی ہمارے مولا و آقا کے ظہور میں تاجیل ہے. پروردگار ہمارے مولا و آقا کے ظہور میں تاجیل فرمائے. ان دعاؤں کی قبولیت کے لیے بآواز بلند کر صلوات مناتے ہیں, یہ جشن مناتے ہیں, یہ کوئی بدعت نہیں ہے, یہ کوئی خرافات نہیں ہے, بلکہ یہ سنت قرآنیہ ہے, سنت نبوی ہے جس کو ہم جاری و ساری کرتے ہیں. قومیں اپنے محسنوں کو یاد کیا کرتی ہیں. عزیزان محترم, ہم یہ جشن منا کے اس بات کا اظہار کرتے ہیں کہ آنے والے سے ہمارا تعلق بہت گہرا ہے. ہم جشن منا کے اس بات کا اظہار کرتے ہیں کہ جو آنے والی ہستی ہے اس سے ہمارا رابطہ بہت گہرا ہے, بہت خاص رشتہ ہے ہمارا. اور دنیا کو یہ پیغام دیتے ہیں کہ اگر آپ کا بھی کسی سے کوئی خاص رشتہ ہے تو جب اس کی وقت ولادت آئے تو آپ بھی جشن منایا کریں, آپ بھی جشن منائیں. لیکن یاد رکھیں کہ ہم جو جشن مناتے ہیں, ہم جو میلاد مناتے ہیں,
ہم اس بات کا اعلان کر رہے ہوتے ہیں کہ آنے والا کوئی معمولی انسان نہیں ہے. توجہ فرما لے کہ آنے والا کوئی معمولی انسان نہیں ہے, بلکہ یہ اس لائق ہے کہ جب آئے تو جشن منایا جائے, خوشی کا اظہار کیا جائے. سوال یہ ہے کہ ہم خوشی کیوں منائیں, ہم یہ جشن کیوں منائیں؟ کیا ہمیں ایسے ہی خوشی ہوتی ہے جیسے ہمارے یہاں کوئی بچہ پیدا ہو جاتا ہے؟ توجہ کیجیے گا, یہ میری خواتین سے گزارش ہے.